ऑब्वियसली आज का तो सवाल यही है कि कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्ठा का ज़मीर आज जागा, उन्होंने कहा कि 50 हज़ार वोट हमने ज़्यादा दिए जीतने वालों को। राजा परवेज़ अशरफ साहब भी पिंडी से ही जीते, तो क्या आप लोगों को भी 50,000 ज़्यादा वोट मिले वहाँ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शौकत भाई, आज जो है स्टेटमेंट एक कमिश्नर की आई है पिंडी की, ये मैं समझूँ DMG ऑफिसर की स्टेटमेंट नहीं होती, और वो है DMG ऑफिसर नहीं है, वो थ्रू वो क्या कहते हैं दूसरे प्रोसेस से जो तहसीलदार और इसके से उसमें प्रोविंशियल सर्विस के आदमी, प्रोविंशियल सर्विस के हैं, और मतलब है कि उसकी से डायरेक्ट DMG के नहीं है, इसलिए उसकी स्टेटमेंट से। मैं तो कई इलेक्शन लड़ा हूँ, आपने भी नोट किया है, क्या 50-70 हज़ार वोट डाले जा सकते हैं? मुझे तो इसकी समझ नहीं है कि 50,000 वोट आप बोगस से 70,000 कैसे, या तो आप बक्से तब्दील करेंगे या बक्से, मतलब ये ह्यूमनली पॉसिबल नहीं है कि आप कहें कि मैंने 70,000। PTI वाले तो कहते हैं लाख वोट इन्होंने ज़्यादा डाले हैं। देखिए, पहली बात तो एक कमिश्नर साहब का ज़मीर बहुत, पहली बात तो एक कमिश्नर का एक रोल जो है वो इसमें इलेक्शन में होता नहीं है। DC अपने जो है वो ऑफिसर्स लगाते हैं, चीज़ें होती हैं, कमिश्नर का कोई रोल उसके अंदर नहीं होता। इलेक्शन कमीशन और जो है वो कह रहे हैं ये DC जो ROs या DROs थे वो रोते रहे मेरे पास आकर के हमसे जुल्म करवाया जा रहा है। नहीं, रो रहे थे। देखें, कमिश्नर का रोल नहीं होता। दूसरी बात यह है कि इस कमिश्नर पे बड़े क्वेश्चन मार्क्स भी आते हैं। ये एक इनके अपने रिश्तेदार PTI के टिकट होल्डर्स हैं, मैनेजर MPSC बने हैं। अच्छा। इनके बिज़नेस के ताने बाने भी जो है वो बहुत ज़्यादा जो है मिलते हैं PTI के साथ। हालांकि हम इसमें बेनिफिशियरी नहीं है। हम कहते हैं अगर मतलब आपने राजा साहब की बात की, राजा साहब तो 2018 में भी जीते थे, दबा के जीते थे। अब आप कहते हैं कि अब राजा साहब को उन्होंने जितवा दिया 70,000 वोट। हम नहीं कह रहे, वो कमिश्नर साहब कह रहे हैं ना कि जी पूरे रावलपिंडी में जो जीता। इसकी तो पहली बात तो ये कि मैंने ऑलरेडी इस पर स्टेटमेंट जब इस पार्टी की तरफ से किसी बिल्कुल तहकीकात होनी चाहिए। अच्छा, सो पीपल्स पार्टी तहकीकात का मुतालबा करती है। बिल्कुल तहकीकात का मुतालबा करती है, लेकिन इसमें एक और चीज़ है। वो कहते हैं ना, वकील कहते हैं कि आपने केस कमज़ोर कर दिया, आपको ऐसे होना चाहिए। अब वो कह रहे हैं कि मुझ पे चीफ इलेक्शन कमिश्नर का और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, मतलब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और आपकी और हमारी सराकी में कहते इतना वेला है कि कमिश्नर के साथ लगा रहा है कि तुम इस डिवीजन में कर दो। क्या हालांकि चीफ जस्टिस का कोई रोल नहीं है इलेक्शन कंडक्ट में। देखिए, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। जब ये बयानात दिए ना, तो फिर हमने फिर इस पे देखा कि जब इन कमिश्नर के अपने ताने बाने जब PTI से मिलना शुरू हो गए। अच्छा। दूसरी बात यह है कि आपको चीफ जस्टिस जो है आपको ही कॉल करता है, फिर तो उन्होंने 50-60 कमिश्नर को फोन किए होंगे, एक को तो नहीं की होगी। तो कमिश्नर का डायरेक्ट चीफ जस्टिस के साथ अगर उनका कोई बहुत ही ज़ाती या रिश्तेदार या हो तो वो उसके साथ ताल्लुक शायद हो, लेकिन कभी कोई चीफ जस्टिस फ़ोन उठाए कमिश्नर को फ़ोन करेगा क्या तुम ये काम करो। लेकिन अभी जो परसों ये केस लगा हुआ है, ये वाला तो केस नहीं है एग्जैक्टली, दूसरा केस है कि इंतखाबात को कल अदम करार दिया जाए। ये चीज़ कितनी बड़ी अदालत के सामने आएगी, पॉलिटिकली आप कैसा देखते हैं? देखिए, देखना पड़ेगा। गालिबन आज सुना मीटिंग कॉल की गई है, नहीं की गई है, कल जब भी होगा चीफ जस्टिस पे देखते हैं मीटिंग हो चुकी, वो सो मोटो एक्शन लेते हैं नहीं लेते हैं, नहीं लिया गया, सो मोटो एक्शन लिया गया। तो देखते हैं कि इस पर क्या चीज़ होती है। यानी आपने जो केस का जिक्र किया उसको भी सुप्रीम कोर्ट देखेगी, उसकी लीगल क्या पोजीशन है, उसको टेकअप करते हैं कि नहीं। अच्छा, कमिश्नर चलें PTI वालों का रिश्तेदार होगा जैसे आप कह रहे हैं, आप खुद भी आपकी पार्टी भी इन इलेक्शन के ऊपर रिजर्वेशन का इजहार तो करते रहे हैं ना, तो कमिश्नर ने ज़रा बढ़ के बात कर दी। नहीं, बहुत ही आगे निकल गया। अच्छा। मतलब 5-7 हज़ार, चलो फॉर एग्जांपल एक बात हो ना, बंदा मान ले, ये ज़्यादा सच तो नहीं बोल दिया मेरे ख्याल में, कोई एक्सीलेटर पे ज़्यादा पाँव रख दिए। नहीं, ज़्यादा सच तो नहीं निकला है यार, पता नहीं क्या उन्होंने किया। अब 70,000 ह्यूमनली पॉसिबल नहीं है कि कोई कहे कि मैंने वोट डाल दिया। मतलब आप खुद बताएं, 70,000 वोट डालना। चले, अच्छा है आपने कहा तहकीक। इससे अब आगे बढ़ते हैं। ख्वाजा साद रफ़ीक ने बहुत पहले कहा था कि एक वक्त आएगा कि कोई वज़ीर आज़म बनने के लिए तैयार नहीं होगा। आपकी पार्टी ने कहा कि हम काबीना में नहीं बैठेंगे, वज़ीर आज़म बने नून लीग से। अब सुना है कि नून लीग भी अपनी दिलचस्पी खो रही है काबीना बनाने में, वज़ीर आज़म लेने में। अब फिर हुकूमत कब बनेगी, कैसे बनेगी, क्या होगा हमारे मुल्क का? मुझे नहीं पता कि हुकूमत लेने में वो हिचकिचा रही है, क्या भी है, क्या कर रहे हैं। क्योंकि हमने तो फैसला कर लिया था, क्योंकि PTI ने हम मतलब है कि वो तो कह रही थी हमने किसी से रब्ता नहीं करना, उसके बाद U-टर्न लेके सबसे रब्ता करेंगे, लेकिन पीपल्स पार्टी और PMLN से नहीं करेंगे। तो दो चीज़ें रह गई थी, या हम PMLN के साथ जाते या हम अपोजिशन जमातों में बैठते। अपोजिशन में जमातों में बैठने का मतलब ये है कि हम पाकिस्तान में एक और इलेक्शन कराने के लिए जाएँ,
کیونکہ میجورٹی پھر نہ ہوتی. اور حکومت میں ہم نے جانے سے کیا یہ ہے کہ پی ایم ایل کو سپورٹ کرنے کا وہ یہ ہے کہ ہم نے کہا پی ایم ایل کو ووٹ دیں گے, ووٹ آف کانفیڈنس بھی دیں گے, لیجسلیشن میں بھی اچھی لیجسلیشن میں سپورٹ کریں گے, لیکن ہم کابینہ کا حصہ نہیں بنیں گے کیونکہ 16 مہینے کا ہمارا جو ایک سفر رہا ہے اکٹھے وہ کوئی اچھا ایکسپیرینس نہیں رہا. ہمارے لوگوں بھی ریزرویشن تھی, وہ بھی کہتے تھے کہ گورننس کا ایشو ہے, ہمارے ساتھ اتحادی ہیں, ہم گورننس اچھی نہیں کر سکتے. تو ہم ان کو کہتے ہیں آپ اچھی گورننس کریں, آپ خود چلائیں, 1-2 اتحادی آپ کے ہیں ان کو ساتھ چلائیں, ہم آپ کو سپورٹ کریں گے. 1-2 اتحادی کون سے بچ گئے؟ مولانا صاحب اب دوسرے بیانات دے رہے ہیں, وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہے بھائی, وہ 4 سیٹوں پہ ساتھ کیا ہے اس کے بعد نہیں, لیکن پی ٹی آئی ان کے پاس چل کر گئی ہے. مولانا صاحب آپ کو معلوم ہے, مولانا صاحب کو آپ سے زیادہ کون جانتا ہے ان کی سیاست کو, ان کی سیاسی جو مووز ہیں ان کو. دیکھیے مولانا صاحب نے جو اسٹیٹمنٹس دیے ہیں اس نے وہی اسی کمشنر کی طرح اسٹیٹمنٹ دیے, سب کچھ گزر گیا. کہتے ہیں اب مجھے دیکھیں میں تو وہ لفظ نہیں استعمال کر سکتا, مطلب ہے کہ میں کہوں گا غلط بیانی سے کام لیا اسے, موزبانہ یہی لفظ میں کہہ سکتا ہوں. مولانا صاحب نے اس نے کہا, پہلے کہا کہ جنرل باجوہ جنرل فیض کے کہنے پہ ایسے ہوا, جی جی, پھر اس نے کہا نہیں غلطی سے میرے منہ سے فیض نکل گیا, جی جی, ٹھیک ہے, کیونکہ وہ فیض اس لیے نکل گیا کیونکہ غلطی سے, کیونکہ جن کے ساتھ ان کا نیا سیاسی رشتہ ہونے جا رہا ہے تو ہاں ان کا وہ ہے نا ماسٹر مائنڈ ہے فیض. تو غلط بیان اس لیے تھی کہ فیض اس وقت جو ہے وہ جنرل فیض اس وقت پشاور میں, پھر باولپور چلے گئے. اب آپ کو یاد ہوگا کہ میڈیا میں آیا تھا اور آپ کے چینل میں غالباً کسی نے وہ کیا تھا یا کسی اور میں تھا کہ جب عدم اعتماد سے پہلے جنرل باجوہ ہمارے پاس آئے تھے اور انہوں نے کہا تھا عمران الیکشن کرانا چاہتے ہیں عدم اعتماد کی وجہ سے, اور بلاول بھٹو زرداری کھڑے ہو گئے تھے کہ ہم نے عدم اعتماد کرنی ہے. اور اس وقت اب یہ کہہ رہے ہیں کہ اسے کہنے پہ ہوا, جی جی ایگزیکٹلی, اور آپ نے کہا کہ نہیں بلاول بھٹو اور جنرلی وہ کھڑے ہوئے تھے کہ ہم اعتماد کریں گے. تو اب کون مطلب ہے اتنا بڑا غلط بیانی سے کام لینا اور جھوٹ بولنا, مطلب ہے کہ انہوں نے کہہ دیا. اور پھر سب سے بڑا بینیفیشری کون تھا؟ مولانا فضل الرحمان, ہاؤسنگ, مذہبی امور, ٹھیک ہے, کمیونیکیشن, پھر سیفرون, پھر ڈپٹی اسپیکر, پھر گورنر کے پی, پھر اس کے بعد جو ہے ایک منٹ صوبائی وزارتیں. مولانا صاحب نے آخر سٹینڈ بھی تو لیا پی ٹی آئی کے خلاف, مسلسل سٹینڈ لیا پی ٹی آئی کے جلسوں میں. کیا کہا جاتا رہا مولانا صاحب, پھر کیوں کہتے ہیں دھرنا بھی لے کے آئے تھے ادھر ہی اسلام آباد میں. یہ بڑا اچھا صاحب, تو کس کے کہنے پہ دھرنا اٹھایا گیا تھا؟ پرویز الہی آئے تھے ان کے پاس. وہ پرویز الہی تو پھر اب سویلین وردی میں آئے تھے نا, جس کے کہنے پہ اٹھایا گیا تھا وہ بھی فرمائشی دھرنا تھا, اور فرمائش اس پہ گیا. کس کے کہنے پہ اٹھایا گیا؟ تو وہی جس کا نام اس نے لیا تھا کہ اس میں فیض کا کہہ رہے تھے, فیض کی سفارش پہ شاید انہوں نے اٹھایا ہوگا. فرمائشی پروگرام پہ تھے ہمیشہ, فرمائشی پروگرام. میری بات کمپلیٹ ہونے پھر آپ کی بات آ جائے. دیکھیں عدم اعتماد کے بعد سب سے بڑا بینیفیشری مولانا فضل الرحمان اس کی جماعت تھے. انہوں نے جو منشیاں لی اور پھر جو پرفارمنس انہوں نے کی اور جو پھر لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ دھرنا جو اٹھایا گیا وہ پرویز الہی تو آئے تھے, لیکن آپ فرما رہے ہیں کہ مولانا صاحب نے دھرنا جنرل فیض صاحب کے کہنے پہ, فیض کا جو بھی ہے لیکن فرمائشی پروگرام تھا. اچھا, فرمائشی پروگرام پہ تھے, فرمائشی پروگرام پہ گئے تھے, یعنی اس وقت بھی ملے ہوئے تھے. اگر ملے ہوئے ہوتے تو جس طرح جلسوں میں پی ٹی آئی والے ان کے خلاف جو الفاظ استعمال کرتے تھے, میں تو وہ الفاظ آپ جو ہے نا آپ لوگ بڑی اچھائی کر رہے ہیں پی ٹی آئی کے ساتھ اس وقت, پیمرا بھی اور آپ بھی. آج وہ کلپ دکھائیں جو ہمارے اس میں کلپ آپ دکھاتے کہ آپ نے نواز شریف کے اوپر یہ کہا, آپ نے فلاں کے, آج ذرا عمران کی کلپ چلائے نا, کیا کہتا مولانا. نہیں ہم نہیں چلا سکتے نا, تو یہی بات ہو گئی نا, ادھر بھی آپ ان کے ساتھ اچھائی کر رہے ہیں. ہم نہیں چلا سکتے, مولانا کے چلا دیں, وہ کیا کہتا تھا. نہیں ہم نہیں چلا سکتے, مولانا کی بھی پابندی. ویسے آج ٹیلی ویژن تو کسی کے خلاف, ہم تو غلط الفاظ, ہم یہ کہتے ہیں کہ سیاست اتنی شائستگی سے کریں, تنقید اتنی کریں کہ کل آپ آنکھیں ملا سکیں. ایسے ہی یہ پرابلم یہ ہے کہ انہوں نے کہا, اب مجھے یہ پتہ نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کے جو ہمارے جو دوست ہیں وہ مولانا آ رہا کہ اس پہ ناچیں گے کہ نقد کوکے پہ جمعیت والے ناچیں گے. اچھا پتہ نہیں بہرحال, لیکن میں حکومت سازی کی بات کر رہا تھا. آپ حکومت میں نہیں آنا چاہ رہے, آپ کابینہ میں نہیں آنا چاہ رہے, تو نون لیگ کے ساتھ حکومت سازی کی میٹنگز کیا کر رہے ہیں, کمیٹی کیا کام کر رہی ہے؟ دیکھیں ہم ان کے ساتھ میٹنگ اس لیے کر رہے ہیں کہ بہت سی ایسی چیزیں جس پہ ہمیں ڈسکشن کرنی ہے, ہم ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. ہمارے ماضی میں جو 16 مہینے کا تجربہ رہا, خیبر پختونخوا میں ہمارے پارٹی کے دوست تھے, پنجاب میں تھے, ان کا پچھلے 16 مہینے میں کوئی کام نہیں ہوا. پولیٹیکل وکٹمائزیشن بھی اس میں شروع تھی, پولیس کی طرف سے, وہاں کے ڈی ایم جیز کی طرف سے, فنڈز کے حوالے سے بھی ہو رہی تھی, سب کچھ, کوئی چیز بھی نہیں ہوئی تھی. اور اب وہ چیزیں ہم برداشت نہیں کریں گے. ہم کہیں گے ہمارے ساتھ اگر ہم آپ کو سپورٹ کریں گے, ہمارے لوگ مطمئن ہوں گے, تو ویل اینڈ گڈ, نہیں ہوں گے خدا حافظ. اگر ساری چیزیں وہ کہتے ہیں یہ لے کے جا رہے ہیں آئینی جتنے ہوتے ہیں, اگر ہمارا ان کو پسند نہیں ہے تو پھر آپ کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں؟ ویسے ہم نے دیکھیں, ہم نے پہلے دن اپنے سی سی میں کہا تھا کہ ہم پریزیڈنٹ کا
اسپیکر کا اور چیئرمین سینٹ کا یہ الیکشن ہم لڑیں گے, ہمیں کوئی سپورٹ کرے نہ کرے, ہم نے الیکشن لڑنا ہے. دیکھیں گا اگر پرائم منسٹر کا ہم لڑیں گے تو ہی الیکشن کی طرف جاتے ہیں. اس پہ تو آپ کینڈیڈیٹ لا سکتے ہیں, ہم لائیں گے اور ہم لڑیں گے اور ڈٹ کے لڑیں گے.